Canta, please. خواتین حضرات، السلام علیکم۔ ضروری بات کہنی ہو، کوئی وعدہ نبھانا ہو، ضروری بات کہنی ہو، کوئی وعدہ نبھانا ہو، اسے آواز دینی ہو، اسے واپس بلانا ہو، ہمیشہ ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں۔ مدد کرنی ہو اس کی، یار کی ڈھارس بندھانا ہو، مدد کرنی ہو اس کی، یار کی ڈھارس بندھانا ہو، بہت دیرینہ رستوں پر کسی کو ملنے جانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں۔ بدل دے موسموں کی سیر میں دل کو لگانا ہو، کسی کو یاد رکھنا ہو، کسی کو بھول جانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں۔ کسی کو موت سے پہلے کسی غم سے بچانا ہو، حقیقت اور تھی کچھ، اس کو جا کے یہ بتانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں، دیر کر دیتا ہوں میں۔ خواتین حضرات، آج جو شخصیت ہماری مہمان خصوصی ہیں، کچھ لوگوں کا خیال یہ کہ انہیں اس پروگرام میں مدعو کرنے میں، بلانے میں ہم نے کچھ دیر کر دی، لیکن آج ہماری خوش قسمتی کہ وہ ہمارے ساتھ موجود۔ استقبال کیجئے، تشریف لاتے ہیں ہمارے مہمان خصوصی منیر نیازی۔ نیازی صاحب، عادت ہی بنا لی ہے تم نے تو منیر اپنی، جس شہر میں بھی رہنا اکتائے ہوئے رہنا، یہ کیا ماجرا؟ ایک واردات ہے، میرا خیال ہے ایک مرحلے پر جیسے سارے شہر ایک اجتماعی شکل میں ایک جیسے ہو جاتے ہیں، تو اور ان میں جو دلکشی ایک ہوتی ہے مدھم ہو جاتی ہے، تو پھر ان میں رہ کر سوائے اکتاہٹ کے اور کیا حاصل ہوتا ہے؟ گزری واردات بیان کر دی۔ تو یہ جو اکتاہٹ ہے، یہ کوئی حالیہ واردات ہے یا شروع سے ہی محسوس کی؟ ہو سکتا ہے شروع کی کوئی ایسی ایک تجربہ ہوا ہو، بیان بعد میں ہو۔ ایک جو چیز آج بیان ہو رہی ہے، ہو سکتا ہے اس کا بیج بہت پہلے بویا گیا ہو، لیکن دیکھتے ہیں کہ سارے ہی کچھ لوگ اخباروں کی خبروں سے، ان کے اداریوں سے، لوگوں کے آپس میں مکالمات سے، شہروں، گلیوں، بازاروں میں جیسے کچھ ایک وہی بات اکتاہٹ پیدا کرنے والی، وہ مہنگائی کی نسبت آتی ہے، ایک کیوٹک پولیٹیکل سچویشن کی معرفت آتی ہے، کچھ ایسی بات۔ یہ آپ کی شاعری میں، یہ اکتاہٹ کہیے یا غصہ کہیے یا بغاوت کہیے، ہر جگہ ہمیں نظر آتی ہے، یہ کس چیز سے بغاوت ہے؟ ایک بنے بنائے اسلوب حیات سے ہو سکتا ہے اس سے بغاوت ہو، ایک شاعری میں جو ڈکشن ہے، کیونکہ اسلوب فن سے بھی بغاوت ہے، اسلوب فن جو ایک نافذ ہے اس میں تخلیقی ایک دلکشی نہیں دکھائی دیتی، اس سے بغاوت۔ ایک زندہ رہنے کے جو ڈھنگ ہیں، اسلوب ہیں، ان کو ذرا بہتر ہونا چاہیے تھا، جو موجود ہے اس کو اور زیادہ بہتر ہونا چاہیے تھا، اس موجود سے بغاوت، جو بھی اس کے خلاف پروٹیسٹ کرے گا۔ بغاوت کا یہی مطلب ہے کہ ہم احتجاج کرتے ہیں اس صورتحال کے خلاف۔ اچھا، احتجاج تو آپ کی شاعری میں ہمیں ہر دور میں نظر آتا ہے، لیکن شاعری کے ساتھ ساتھ دوسری طرف بھی فکر معاش میں مختلف جہدوں پہ آپ نے کام کیا، اور ان میں سے ایک یہ کہ فلم کے لیے گیت لکھے جی، اور بہت مقبول گیت، اس بے وفا کا شہر ہے اور ہم ہیں دوستو، یا وہ جا اپنی حسرتوں پہ آنسو بہا کے سو جا۔
ये गीत ऐसे हैं कि इनकी एक लिटरेरी वैल्यू भी है। क्या फिल्म का जो गीत है, जो नगमा है, उसकी लिटरेरी वैल्यू होती है एज अ जनरल रूल? असल में हुआ यूं कि कुछ तो मैंने पहले लिखे हुए थे, मसलन उस बेवफा का शहर है, ये मैंने पहले लिखा था। ये एक फिल्म की सिचुएशन पर एक यानी मुंतबिक हुआ, या उन्होंने उसके लिए एक सिचुएशन पैदा की जो उस फिल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थे, तो उसमें थोड़ी सी चेंजेस करके ये पहले लिखे थे। लेकिन कुछ क्यों नहीं बन सकते, एक चीज़ का बयान है तो हम उसको एक बेहतर तरीके से भी बयान कर सकते हैं। वो उनकी सिचुएशंस फिल्म की, हीरो हीरोइन की मुलाकातों से लेकर वो उनके जुदाइयों के गीतों तक, ऑलमोस्ट एक जैसे स्टीरियो टाइप, तो उनमें ज़रा उनको एक और ढब से देखा और लिखा। अच्छा, अगर अगर यूं सवाल मैं पूछूं आपसे कि जो हमारे फिल्मों में गीत हैं या थे, उनको देखते हुए क्या वो अदब का हिस्सा हैं? मेरा नहीं ख्याल, शायद पुराने वक्तों में मसलन आरजू लखनवी एक शायर थे, जब हम बच्चे थे तो उनकी फिल्में न्यू थिएटर्स वगैरह में देखते थे, या तो वो कंपोजर का कमाल था, सैगल पंकज मलिक ऐसे गायकों का गवैयों का उसमें कमाल था, या उनकी अपनी, अभी हमने उनको आरजू साहब को बाद में नहीं पढ़ा, उनकी एक किताब देखी सुरीली बांसुरी, वो भी अच्छी लगी, बल्कि उसमें से एक शेर शायद मुझे याद आ रहा है, सबकी मतें पलट गईं, सनकी बंधी हुई हवाएं, जी ही नहीं उदास उदास करता है बन भी साए साए साए। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। अच्छा, इसी आगाज के दौर में आप सहाफत की तरफ भी आए। हाँ, वो शौक था या जरूरत? जरूरत थी, सवाल शायरी के कुछ नहीं करना चाहते थे और शायरी बहुत त्याग मांगती है। अच्छा, ये अगर कथा कलामी माफ हो, ये कब एहसास हुआ कि सवाए शायरी के कुछ नहीं करना? ये कुछ नहीं कह सकते उसके बारे में, ये साथ साथ एक ख्याल चलता रहा, एक वक्त पर आकर आपको वो रोक देता है कि यार बस करो, मैं हूँ जो, बाकी दुनियावी अमूर तो फिर चलते रहते हैं। पुराने मुफक्कर जितने थे उनके साथ भी वही बीता जो मेरे साथ बीता, कि एक लम्हे में उन्होंने फैसला किया कि शहर में नहीं रहना, कहीं जंगलों में चले जाना है, पहाड़ों में चले जाना है, या शहर के अंदर ही जरा हदों पर एक तकिया सा। आपने भी ये किया ना कि शहर में रहे, लेकिन कोशिश यही रही कि शहर से दूर रहे। एक सोचने के अमल में तो ये होता है, फिर ये तो बिखर जाता है आदमी, जब एक यकसुई ना मिलेगी तो उसके ख्यालात मुंतशिर हो जाएंगे, उसको रिस्क हासिल करने के लिए उस माशरे में जिन असीयतों से ज़हनी रूहानी कर्ब से गुजरना पड़ता है, तो वो जैसे डैमेज भी करता है लेकिन उसके क्रिएटिव प्रोसेस को महमीज भी करता है। तो कुछ देर तो फिर रहना हुआ, लेकिन उसके बाद सबको एक अलहदा जाकर एक अलहदा जगह पर बैठ कर तन्हाई में ये तो उसमें सोचना कि जो बीता मुझ पर, जो गुजरी मुझ पर, उसका उसको सोचना, उसके बारे में क्या था, गलत था, सही था, मेरा वहाँ से चले आना या ये हिजरत का अमल जो मैंने शहर से तन्हाई की तरफ किया है, इज्तिमा से हुजूम से मैं एक अकेलेपन की तरफ आया, ये क्या था, गलत था, सही था, लेकिन उसमें इस सवाल का जवाब मिला मुनीर सर? मिलते रहते हैं, ये तो सारा खुद कलामी का अमल होता है, अपने आप से सवाल करना, अपने आप से जवाब लेना। अच्छा, ये जो अभी हम बात कर रहे थे सहाफत की, जर्नलिज्म की, आपने कॉलम भी लिखे, खुद एक पर्चा भी निकाला, तो ये एक्सपीरियंस कैसा रहा?
ये तो एक्सपीरियंस ऐसा था, जैसे आप मुलाजमत करते हैं, लेकिन इतना ध्यान रखा मैंने कि वहाँ के मेरे वक्त के नाफिज जो अदबी जबरियत थी उससे निजात हासिल करने के लिए मैंने अपना पर्चा खुद निकाला, ताकि वो जो ताकतवर एक रवैये नाफिज थे उनके असर में न रह जाऊँ, अपना अलहदा एक सोचूँ। तो बाकी सोचना मुश्किल काम नहीं होता, बहुत मुश्किल काम होता है, इससे ज़्यादा मुश्किल काम ही कोई नहीं है। नहीं तो वक्त के साथ, रस्मों के साथ, रिवाजों के साथ चलते रहना तो कोई ऐसा मुश्किल काम नहीं है, लेकिन अलहदा होकर किसी नई सूरत हाल को पैदा करना या उसके बारे में सोचना, ये तो हमसे पहले लोग भुगत चुके हैं, हम भी उन्हीं के वाकियात में से शायद हैं, हमसे पहले जिन्होंने नए फलसफे, जिंदा रहने के नए उसलूब, नई तर्ज़ हयात सोची के बारे में सोचा, तो सब पर बीत हुई, यही बात बीत चुकी है। लेकिन ये है कि दुनिया में तब्दीली शायद सिर्फ वही लोग लाए जिन्होंने नहत से हट के सोचा। जाहिर है, जाहिर है, अगर बीच में रहकर सोचते तो वो तो वही उसी एक काने नमक में जो गया वो भी नमक बन गया, तो नई बात तो वही सोचेगा जो एक हुजूम में रहे, एक तजुर्बा हासिल करे, फिर उसके बाद जाके उसको सोचे, फिक्र करे उसके बारे में। तो इसी बात को मुनीर साहब आगे बढ़ाने के लिए आपके पहले मेहमान को बुलाए लेते हैं। उनका ताल्लुक भी सहाफत से भी रहा, अदब से भी रहा, शायरी का भी शौक, आपके दोस्त भी। ख़वातीन हज़रात लम्हे की बात करना चाहते थे लेकिन बहते पानी में अक्स तलाश करते रहे और एक अरसे से काफ से कलम तक का सफ़र तय कर रहे हैं। इस्तकबाल कीजिए, तशरीफ़ लाते हैं मुनीर नियाज़ी साहब के पहले मेहमान, मुनीर अहमद शेख। मुनीर शेख साहब, कैसा रहा आपका ये सफ़र काफ से कलम तक का? देखिए जी, ये सफ़र जो है ये इसकी कोई प्लानिंग नहीं की थी, ये लिखने लिखाने की जो दिलचस्पियाँ होती हैं ये कुछ तो वारद होती हैं तबाही पे और फिर कुछ रियाजत से संवरती हैं। दरअसल मैंने शुरू में यकीनन मज़ामीन ही लिखने शुरू किए थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर अफसाना निगारी की तरफ आ गए। अच्छा, वही मैं बात करना चाहता था कि मज़ामीन भी लिखे, हाँ, अफसाना निगारी भी की। खुद आप अपनी पहचान किसे बनाना चाहेंगे? देखिए, मेरी पहचान जो है बुनियादी तौर पे तो अफसाना निगार की है, और या नसर निगार की है, या मज़ामीन है, या अफसाने हैं। अलबत्ता ये ज़रूर है कि जब मैं इस मुल्क से बाहर गया था अपने फ़र्ज़ मनसबी अदा करने के सिलसिले में, तो एक ऐसे मुल्क में गया जहाँ अंग्रेज़ी भी मेरे साथ कोई नहीं बोलता था, मेरी मुराद मगरबी जर्मनी से, तो एक घुटन का एहसास बड़ा शदीद हुआ। घुटन का एहसास तो खैर यहाँ भी होता है, जैसे मुनीर नियाज़ी साहब की शायरी में अभी आप जिक्र कर रहे थे, उकताना, घबराहट, लेकिन वहाँ ऐसी घुटन होती है जहाँ आपको कोई एक्सप्रेशन या इजहार जो है वो बिल्कुल ही नसीब ना हो। तो फिर ऐसे हुआ कि अचानक ही मैंने कुछ लिखने की कोशिश की, तो मैं तो हमेशा से उर्दू में लिखता आया था, लेकिन जब वहाँ लिखा तो आप हैरान होंगे कि वो पंजाबी ज़ुबान में लिखा और वो नज़्म थे। अच्छा, और जितनी फिर उसके बाद एक तबीयत रवां हो गई तो 30-35-40 नज़में मैंने जो पंजाबी की लिखी हैं वो परदेश, या दूसरे लफ्ज़ों में ये कह लीजिए कि वतन की दूरी ने मुझसे लिखवाई। तो ये एक सवाल जो जहन में आता है कि वतन की कुर्बत ने क्यों नहीं लिखवाई? देखिए, वतन की कुर्बत ने अफसाना लिखवाया। देखिए, वतन से जाने का, दूर जाने का जो तजुर्बा है ना, उसमें बहुत सी चीज़ें जो अख्फा रहती हैं आपसे, वो वहाँ जाके आप पे आश्कार होती हैं। मसलन यही कि आपको अपनी कौमियत और अपने वतन से मोहब्बत का तसव्वुर जो है वहाँ जाके और ज़्यादा कंट्रास्ट में उजागर होना शुरू हो जाता है। यहाँ तो ये है ना कि एक ही समंदर में बैठे हुए हैं और कुछ पता नहीं चलता, लेकिन जब आप कट के किसी और कल्चरल एक हैसियत में चले जाते हैं तो फिर वो सारी चीज़ें याद आनी शुरू हो जाती हैं जिनसे आप दरअसल, जिनके अंदर तो थे लेकिन आपको उनका शऊर नहीं था।
यही है मसलन कि क्यों मादरी जुबान उस वक्त मेरे पास आ गई, शायद इसलिए कि जो माँ बोली मैंने अपनी माँ की गोद में बैठ के सीखी थी, उसके साथ कभी मैंने आंखें नहीं मिलाई थी, लेकिन वहाँ मैं अपने रूट्स की तरफ फिर वापस चला गया। मुनीर ने ऐसा बात पंजाबी शायरी की हो रही थी, आपको ये इनफरादियत भी हासिल कि पंजाबी में भी लिखा, उर्दू में भी लिखा, दोनों में बहुत ज़्यादा लिखा और बहुत उम्दा लिखा, और इस दौर की पहचान। ये फैसला कब होता है और कैसे होता है कि जो ख्याल है वो पंजाबी में होगा उसका इजहार या उर्दू में होगा? क्या मौजू ये फैसला करता है, मूड करता है या कुछ? बिल्कुल मूड करते हैं। एक स्पेल सा आता है तो मुझे यूँ लगता है कि पंजाबी फैसिनेट कर रही है, फिर एक किताब उसी रॉ में उसी मूड में बैठकर ये हुआ, पंजाबी में ख़ास तौर पर हुआ कि मैंने उसको शुरू किया और जब तक एक पूरी किताब नहीं हो गई मैं उठा नहीं स्थान से अपने। क्या एक ख्याल जो है वो दोनों जबानों में यकसा उसका इजहार हो सकता है या जबान की कैद है ख्याल के एतबार से भी? कुछ कुछ ये है कि एक ख्याल दोनों जबानों में इस्तेमाल हो सकता है, बयान हो सकता है, लेकिन बयान में ये है कि मसलन मैं अगर उर्दू में लिखूँगा तो उसकी रवायतें वली दकनी आएंगे, उसमें मीर रब आएंगे, गालिब आएगा, सौदा आएंगे, जब मैं पंजाबी में लिखूँगा तो उसकी शेरी रवायत और तरह की है, उसमें बुल्ले शाह, बाहू, उसमें शाह हुसैन, वारिस शाह, इस तरह की इनका ध्यान रहेगा, एक सटल तरीके से, एक गैर महसूस तरीके से वो उसका उन लोगों के परछाई साथ साथ। अच्छा, ये एक जहन में ख्याल ही आता है, मुनीर शेख साहब शायद इत्तेफाक करें, क्या आपकी शायरी में हमें जहाँ कुछ बगावत नज़र आती है स्लूप के हवाले से, वहाँ एक जिद्दत, एक अर्ज टू एक्सपेरिमेंट भी नज़र आती है? मसलन आपने, हमने देखा कि बहुत सारी जो आपकी नज़में हैं, एक मिसरे की नज़म, तीन मिसरे की, दो मिसरे की, और कई जगह तो यूँ भी कि नज़म मुख्तसर है, उनवान ज़्यादा तवील, वो जो है आपकी वेला लंघन दी सज़ा, बंदा कल्ला रह जाता है, तो ये क्या रवायत से फरार है, रवायत से बगावत है या उसी रवायत का प्रोग्रेशन है? कुछ पता नहीं, उस वक्त ये नहीं ख्याल होता कि हम बगावत कर रहे हैं, फरार कर रहे हैं, बस एक बयान हो रहा है। कई बार एक बिजली जैसे चमकती है, थोड़ा सा शहर को दिखाती है, बाकी शहर खुद ब खुद जैसे समझ में आ जाता है, तो कई दफ़ा ज़्यादा बयान करना पड़ता है। मेरा एक शेर है, उर्दू का शेर है, एक नई गज़ल तो मतलब उसका यूँ है कि तेरा होना ज़रूरी था, तेरा होना ज़रूरी था, ना होना भी ज़रूरी था, किसी की किसी भी याद का हस्ती में होना भी ज़रूरी था, हमेशा एक ही आलम में होना हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, बहुत खूब, वाह बहुत खूब, हमेशा एक ही आलम में हमेशा एक ही आलम में होना हो नहीं सकता, मुसलसल का कहीं आकर बदलना भी ज़रूरी था, शबे बारह में खो जाता मकाने यार नज़रों से, वो बरके शब का उस दर पर चबकना भी ज़रूरी था। बहुत खूबसूरत, अब मैं पूरा घर भी कह सकता था, हाँ, कि बरके शब का उस घर पर चमकना या उस शहर पर चमकना ज़रूरी था, लेकिन दर से एक छोटी एक सुराख से पूरा एक मिस्ट्री जो डिस्कवर होती है, ये भी एक अच्छी बात है। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। मुनीर शेख साहब, आपकी रफाकत रही मुनीर नियाजी साहब से, और तवील रफाकत रही, तो क्या असेसमेंट है मुनीर नियाजी एज ए पर्सन? एज ए पर्सन देखिए जी, मेरे नज़दीक मुनीर नियाजी की शख्सियत की बहुत सी परतें, अभी मैं इनकी बातें सुन रहा था
तो आपने इनसे पूछा कि आप शायर ही क्यों हुए और कुछ नहीं ज़िंदगी में बने? इससे पहले भी इनसे ये पूछा गया था तो इन्होंने ये कहा था कि मेरे मकसूम ही में लिखा गया है शायर बनना। अच्छा, ये इसमें बिलीव करते हैं? और मैं वैसे उसी वक्त इनसे पूछना चाहता था, उस वक्त मैं यहाँ था नहीं, कि क्या ये मुआशरे की मजबूरी होती है कि उसमें ज़रूर ही शायर पैदा हो या मुसव्वर पैदा हो या मौसीकार पैदा हो? तो ये सवाल, इसका जवाब जो है वो मुझे वो बाद में देंगे, लेकिन जहाँ तक इनकी शख्सियत को मैंने देखा है वो ये है कि ये शख्सियत मुकम्मल शायर की शख्सियत है। वो इन्होंने अपनी अमली ज़िंदगी में कोई ऐसा काम नहीं किया जो कि एक जेन्युइन शायर नहीं करता। मसलन शोहरत से नफरत मुशायरे के शायर नहीं हैं। कबूलियत आमा को इन्होंने कभी अहमियत नहीं दी, इसलिए कि उसके लिए और हीले होते हैं ज़िंदगी में, शोरा के लिए, अदीबों के लिए, कभी इन्होंने कभी अवार्ड के लिए, उसके लिए नहीं। ये जिसे कहते ना कि एक पूरी डिवोशन के साथ अपने फ़न को, ये आगाज़ जवानी ही से उसके साथ रहे। तो अब ये जो उन्होंने कहा कि मेरे मकसूम में लिखा था, तो ये मैं तो ज़रा मुनीर से पूछना चाहूँगा कि मकसूम में कैसे था? एक ये तज़िया ये भी है, आपने जो उसका एनालिसिस किया वो भी सही है कि जब तखरीब बहुत हो रही हो, तख्लीक होती है, खल्के खुदा जब ख्यालों की यकरंगी और ज़िंदगी की यकरंगी से घबरा जाती है, तो बीच में से कुछ तख्लीक करने वाले लोग पैदा होते हैं जो उनको एक ज़हनी तौर पर रिहाई देते हैं और उनको ऐसे ज़िंदगी बसर करने के कोई नए तरीके, यानी उनकी तरफ इशारा करते हैं। जब अगर कोई ज़्यादा बामल शायर है तो ख़ुद भी शरीक होकर वो उस काम में शरीक हो जाता है। कई सोचते हैं कि सिर्फ एक ख्याल दे देना काफ़ी है, बहुत काफ़ी है, कि अमल एक दूसरा आदमी कर रहा है। लेकिन उस आमिल को कि जो शायर का पैदा होना है, ये बिल्कुल ऐसे ही एक फितरी अमल है जैसे तख्लीक को नमू की ज़रूरत हो, जैसे पौधा धरती में से फूटता है, शायर फूटता है, उसको तकदीर ये एक तकाजा होता है अहद का। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर हमारे अहद का अगर कोई इस वक्त गवाह है और कोई बड़ा शायर है और जेन्युइन शायर है जो बिल्कुल एक फितरी अंदाज से ज़मीन से फूटा और उसने फिर रियाजत के अमल से अपने आप को कुंदन बनाया, तो वो मुझे इस वक्त मुनीर नियाज़ी ही नज़र आता है। ज़रूर मैं बात करना चाहूँगा कि अब इनकी शख्सियत के बहुत से पहलू हैं और बड़े बड़े दिलचस्प पहलू हैं। मसलन ये कि एक इनके हमअसर शोरा जो हैं, एक एतराज़ इन पर ये करते हैं या इनके बारे में ये कहते हैं कि ये बहुत खुद पसंद शायर, अपनी ज़ात से बाहर निकलते ही नहीं। किसी हमअसर का जिक्र किया जाए इनके साथ तो उसके बारे में भी इनका रवैया यही होता है कि बस ठीक है। तो एक नरगसियत कह लीजिए या नार्सिसिज्म जिसे कहते हैं, उसकी कैफियत इनके यहाँ वो कहते हैं मिलती है। मेरा दोस्त मुन्नू भाई मुझसे ये कहता है कि जब मुनीर से ज़रा मिला करो तो ज़रा एहतियात किया करो, कहीं मिर्ज़ा गालिब का नाम उनके आगे ना ले देना, क्योंकि वो माइंड कर जाते हैं। ये मुनीर से एतराज़ सही है या? इसलिए सही है कि अगर मैं खुद पसंदीदगी करता हूँ तो उनको पसंद करूँगा जो मेरी ज़ात को बखेरने पर तुले हुए हैं। एक अहद में जब आदमी को नया ख्याल लेकर आता है तो पूरे इंस्टीट्यूशंस उस अहद के इदारे, वो जो उस अहद में बड़े लोग हैं, सारे उसकी मुखालफत करते हैं, उसको जैसे मिटा देना चाहते हैं। तो उसके सामने खुद पसंदी यूं समझिए कि मेरा एक मुदाफती हरबा है, अच्छा, डिफेंस मैकेनिज्म है, कुछ उसका नाम रख लीजिए, लेकिन मैं एक जैसे अपने आप के लिए किले बना लेता हूँ,
خام خواہ اس میں سائڈ ٹریک کریں، مجھے غلط خیالوں میں مبتلا کریں، دیتے ہیں اذیت دیتے ہیں. لیکن منیر صاحب، کتکلائے معاف، یہ ایک تضاد نہیں نظر آتا کہ ایک طرف تو ہجوم سے بھاگنا اور دوسری طرف خود پسندی؟ خود پسندی میں ایک ایلیمنٹ یہ بھی تو ہے کہ دوسروں پہ یہ ثابت کیا جائے کہ میں بہت اچھا ہوں، تو کیا یہ تضاد نہیں؟ نہیں، کوئی تضاد نہیں ہے. یہ لوگوں میں رہتے ہوئے ایک آدمی نمایاں ہوتا ہے اور وہ اس کا سارا کام ہی خلقت کے لیے ہے. جب میں ایک خوبصورت درد مندی کا شعر لکھتا ہوں تو وہ لوگوں کے لیے ہے. جب میں ایک پجمردہ معاشرے میں ایک احساس جمال کا ذکر کرتا ہوں، گلاب کے پھول کا، اس کی مہک کا، بہار کا ذکر کرتا ہوں، تو ان کے مرجھائے ہوئے نا امید خیالوں میں ایک خوبصورتی پیدا ہوتی ہے. ان کی بربریت میں تھوڑی سی ایک جمال سا، احساس جمال سا پیدا ہوتا ہے. وہ بھی جیسے میرے ہم نوا ہیں، میں ان میں سے ہوں ذرا اور ان سے جڑا ہوا ہوں. ایک سفر ہے جو ان کے درمیان اور تنہائی میں. نیر نیاز صاحب، شاعری کی بات تو ہوئی اور ابھی اور بھی ہوگی. جس طرح منیر شیخ صاحب نے افسانہ بھی لکھا، مضامین بھی لکھے، مقالے بھی لکھے، شاعری کی طرف بھی آئی ہیں، آپ نے کیا جرنلزم تو کیا مجبوری کے تحت میں، جیسے کہ آپ نے کہا، کیا اس کے علاوہ دوسری جو اصناف ہیں؟ ہاں، اس طرف بھی میں ڈراما ہے مثلا. ہاں، شروع میں ڈرامے تو میرے پنجابی کے ایک بک چھپ چکی ہے، ریڈیو پلے بھی بڑے اچھے مقبول ہوئے کافی عرصہ پہلے. شروع میں سبھی چیزیں لکھیں، افسانے لکھے، انگریزی میں نظمیں لکھیں، لیکن وہ جیسے ایک پانی ہے، دریا ہے، جو کہیں اپنا وہ ڈھونڈ رہا ہے راستہ، چینلائز ہو نہیں پاتی. ایک اندر ایک ارج ہے، جیسے منیر صاحب نے ابھی ذکر کیا، منیر شیخ صاحب نے، کہ فائنلی ان کو جا کر جہاں آ کر آسرا ملا، تسکین ملی، وہ ان کی پنجابی شاعری تھی جو انہوں نے جرمنی میں بیٹھ کر لکھی. بہت چینلز میں یہ گھومے، انشائیے لکھے ہوں گے، کتابیں، مضامین لکھے، افسانے لکھے. یہ موسیقی ان کا خاص ایک شوق ہے، اس کے بارے میں مضامین لکھے، لیکن الٹیمیٹلی جہاں ان کو آ کر ایک روحانی تسکین کا احساس، ایک غربت کے عالم میں، ایک جلاوت نہیں کیا، ایک پردیس میں، ملک سے دوری، اپنے لوگوں سے دوری کی یاد میں، جس چیز نے ان کو حوصلہ دیا وہ شاعری تھی. تو کیا خیال ہے، ان سے بھی کچھ سن لیا جائے؟ ضرور. دیکھیے جی، بات یہ ہے کہ آج کی شام منیر نیازی صاحب کے لیے ہے. شاعر تو یہ ہیں، میں تو ایسے ہی وہ پردیس کی مار کھاتے ہوئے دو چار مصرے میں نے کہے، لیکن اگر یہ اجازت دیں تو میں بالکل. میری یہ نظم جو ہے یہ پنجابی میں ہے اور عنوان ہے راجے دی بیٹی آئی جی. اکھاں اتے پٹی بن کے اونوں لبھیے جیڑا ہتھ نہ آوے، جیڑا ہتھ نہ آوے. اکھاں اتے پٹی بن کے اونوں لبھیے جیڑا ہتھ نہ آوے، سوچاں سجے کھبے اپنا آپ لکاون، لفظاں اولے گجے مطلب لکن چھپن کھیڈن. لفظاں اولے گجے مطلب لکن چھپن کھیڈن، لب دے پھریے واجاں دئیے، لک چھپ جانا مکئی دا دانا، راجے دی بیٹی آئی جی. راجے، بہت. ایک چھوٹی جی دوسری نظم ہے توبی کا. وڈے اچے کرما والے فیض دے در تے، تسی بھی اتھے جاندے ہوندے، میں بھی جانا ہوں. وڈے اچے کرما والے فیض دے در تے، داتا دے دربار آون والے بہتے لوکی، چور لفنگے گنڈ کپ تے بدماش، چرسی پنگی لولے تے بیمار. میں نظرائیں چی پوچھاں، ایتھے سارے ایہو جہی آؤں دے نے.
ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪੁੱਛਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸਿਓਂ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਇਕਾਈ ਧੋਬੀ ਘਾਟ ਅਤੇ ਮੈਲੀ ਕੱਪੜੇ ਆਉਂਦੇ ਧੋਬੀ ਘਾਟ ਅਤੇ ਮੈਲੀ ਕੱਪੜੇ ਆਉਂਦੇ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਾਤ ਮੁਨੀਰ ਨਿਆਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਅਭੀ ਹਮਨੇ ਨਜ਼ਮ ਵੀ ਸੁਣੀ ਮੁਨੀਰ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਉਸਸੇ ਪਹਿਲੇ ਆਪ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਕਿ ਡਰਾਮੇ ਆਪਣੇ ਲਿਖੇ ਵੋ ਰੇਡੀਓ ਪਰ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਕੀਏ ਗਏ ਕਿਆ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਪਰ ਵੀ ਉਨਕਾ ਇੱਕ ਵਰਸ਼ਨ ਬਣਾ ਦੋ ਡਰਾਮੇ ਇੱਕ ਕਿੱਸਾ ਦੋ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਕਿੱਸਾ ਇਕੱਲੇ ਆਦਮੀ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਦਾ ਉਨਮੇ ਸੇ ਇੱਕ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਪਰ ਵੀ ਕੀਆ ਲੇਕਿਨ ਮੁਝੇ ਕੁਛ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਮੇਂ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕੁਛ ਤਸ਼ਨਗੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹਾਂ ਕੁਛ ਜੈਸੇ ਵੋ ਇੱਕ ਜੈਸੇ ਹਮ ਆਪਣੇ ਦਿਹਾਤ ਮੇਂ ਗਾਓਂ ਮੇਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਸੁਣਤੇ ਹੈ ਔਰ ਅਜੀਬ ਸੀ ਕਹਾਣੀ ਥੀ ਤੋ ਜੋ ਉਸਕਾ ਉਸ ਵਕਤ ਵਰਸ਼ਨ ਬਣਾਇਆ ਗਲਬਨ ਨੁਸਰਤ ਠਾਕਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਸਕੋ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕੀਆ ਥਾ ਵੋ ਮੁਝੇ ਜੈਸੇ ਮੈਂ ਉਸਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਹਤਰ ਵਰਸ਼ਨ ਕੋਈ ਚਾਹਤਾ ਥਾ ਤੋ ਫਿਰ ਵੋ ਜੈਸੇ ਵੀ ਡਰਾਮੇ ਕੀ ਬਾਤ ਚੱਲ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਮੁਨੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋ ਆਪਕੇ ਅਗਲੇ ਮਹਿਮਾਨ ਕੋ ਵੀ ਬੁਲਾਏ ਲੇਤੇ ਹੈ ਉਨਕਾ ਤਾਲੁਕ ਵੀ ਡਰਾਮੇ ਸੇ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅਦਾਕਾਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਕੀ ਬਹੁਤ ਅਰਸੇ ਤੱਕ ਮੁਨਸਲਿਕ ਰਹੀ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਨੇ ਉਨਕਾ ਕਾਮ ਦੇਖਾ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਸੇ ਲੇਕਿਨ ਖਵਾਤੀਨ ਹਜ਼ਰਾਤ ਹਾਲ ਹੀ ਮੇਂ ਵੋ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਗਈ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਅਬ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਮੇਂ ਰਹਿਤੀ ਹੈ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਜੀਏ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਤੀ ਹੈ ਅਨੀਤਾ ਕੈਂਪਫਰ ਅਨੀਤਾ ਕੈਂਪਫਰ ਸਾਹਿਬਾ ਆਪ ਮਹਿਮਾਨ ਇੱਕ ਸ਼ਾਇਰ ਕੀ ਕਿਆ ਸ਼ਾਇਰੀ ਸੇ ਕੁਛ ਸ਼ੌਕ ਕੁਛ ਸ਼ਗਫ ਯਾ ਸੱਚ ਬੋਲੋ ਝੂਠ ਸੱਚ ਬੋਲੀਏ ਜੀ ਸੱਚ ਔਰ ਸੱਚ ਕੇ ਸਵਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੁਝੇ ਸ਼ਾਇਰੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਤੀ ਸਰ ਪੇ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਤੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਹਸਬੰਦ ਕੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਲੱਗਤੀ ਹੈ ਔਰ ਵੋ ਖੁਦ ਵੀ ਕਰਤੇ ਹੈ ਅਬ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੇਂ ਤਾਲੀਆਂ ਬਜਵਾ ਦੇਤੇ ਹੈ ਆਪਕੇ ਸੱਚ ਕੇ ਲਈ ਜੈਸੇ ਇੱਕ ਬਾਤ ਮੈਂ ਕਹੂੰ ਸੱਚ ਕਿਆ ਹੈ ਇਹ ਬਤਾਨਾ ਕੁਛ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਬਾਤ ਹੈ ویسے مجھے بھی ہر آدمی کا سچ اپنے مختلف کا مختلف ہوتا ہے ہاں وہ اپنے پوائنٹ آف ویو سے سوچتا ہے کہ وہ سچ ہے جو وہ کہہ رہا ہے سچ ہے اچھا منیر صاحب اسی حوالے سے جو ابھی بات نیتا صاحبہ نے کہی کہ شاعری جو ہے یا کوئی بھی تخلیقی عمل مصوری ہو کچھ اور وہ کس کے لیے کیا جاتا ہے اپنی ذاتی تسکین کے لیے عام لوگوں کے لیے عوام کے لیے یا جو نقاد ہیں ان کے لیے سب کے لیے سب کے لیے ہوتا ہے ایک آدمی جس نے اس سوسائٹی میں ایک اپنے لیے ایک طریقہ کار قبول کیا ہے جس میں اسے خود بھی رہا ہونا ہے اور اس معاشرے کو بھی رہائی دینی ہے ایک موجود ایسے وقتوں میں سبھی چیزیں جیسے خراب ہو جاتی ہیں رنگ خراب ہو جاتے ہیں لفظ خراب ہو جاتے ہیں خیال خراب ہو جاتے ہیں تو اس میں سارے مل کر جو اپنے اپنے ایک طریقہ کار قبول کرتے ہیں اس میں اظہار کرتے ہیں وہ مل جل کر اپنے تک بھی پہنچتا ہے جو اس کے ناقد بنتے ہیں یا اس کو اس کلاس سے بلانگ کرتے ہیں جو اپنے آپ کو انٹلیکچوئل یا پڑھی لکھی یا سمجھنے والی کلاس کہتی ہے ان تک بھی پہنچتے ہیں اور عام آدمی تک بھی پہنچتے ہیں یہ نہیں کہ وہ صرف ایک مخصوص طبقے تک ہی رہ جاتے ہوں سب کے لیے ہوتے ہیں نہیں تو غالب ان لوگوں تک نہ پہنچتا منیر نیازی ان لوگوں تک نہ آتا وہ اچھا مصور چغتائی یا صادقین ان تک نہ پہنچتا سب تک پہنچتا سب جانتے ہیں بلکہ کئی دفعہ مجھے یہ زیادہ عام ناقد سے یہ لوگ زیادہ عام آدمی زیادہ ذہین اور پہچان رکھنے والا لگتا ہے جو چپ رہتا ہے بولتا بھی نہیں اور غلط رہنمائی بھی نہیں کرتا غلط تنقید بھی نہیں کرتا انہیں صرف نکات کا رول جس پہ بات ہو رہی تھی آپ کی رائے
جی بات یہ ہے کہ منیر نیازی نے ایک مرتبہ نقاد کے سلسلے میں یہ کہا تھا کہ شاعر کو ناقد کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے, اس سے اس کا اعتقاد کمزور ہو جاتا ہے. اب ایک حد تک میں واقعی ان سے اتفاق کرتا ہوں کہ جو تخلیق کرنے والا شخص ہے اسے یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ اس کے بارے میں کیا لکھا جائے گا کیا کہا جائے گا. وہ تو ایک اس عمل میں سے گزر رہا ہے جو کہ خاص طور پہ شاعری, جس کو کہ میں تہذیبی سرگرمی کی سب سے عرفہ والا سیڑھی سمجھتا ہوں. اور ابھی انیتا نے کہا تھا کہ میری سمجھ میں نہیں آتی شاعری. بات یہ ہے کہ شاعری سمجھنے کی چیز ہی نہیں ہوتی, موسیقی سمجھنے کی چیز ہی نہیں ہوتی, مصوری سمجھ, یہ سارے جو فنون لطیفہ ہیں ان کو عقل کی کسوٹی سے نہیں دیکھنا چاہیے, یہ محسوس کرنے کی چیزیں ہوتی ہیں. اب اگر کوئی شعر منیر نیازی کا ہو, غالب کا ہو, میر کا ہو, فراز کا ہو, کسی کا ہو, اگر وہ جب میں سنتا ہوں جب پڑھتا ہوں میرے ساتھ کوئی واردات نہیں کر جاتا تو وہ شعر میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا. اور میں اس کو سلیس اردو میں ترجمہ کرنے کی بھی کوشش نہیں. شعر ایک, جیسے منیر نیازی کی شاعری میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں ایک سحر ہے, ایک فضا ہے. جیسے شروع میں ان کی جو شاعری کا حصہ ہے وہ بالکل مجھے ایسے لگتے ہیں جیسے واٹر کلر ڈرائنگز انہوں نے کی ہیں, کہیں سکیچز ملتے ہیں, لیکن ایک اندر کا موسم جس کو انہوں نے باہر کے سمبلز کے ساتھ آہنگ کر کے پیش کرنے کی کوشش کی ہے, اور یہ کوئی آسان کام نہیں تھا. اچھا, اب ناقدوں کے سلسلے میں بھی یہ ہے کہ منیر نیازی جیسے کہ اپنے ہم عصروں سے بے نیاز رہتے ہیں, میرا خیال ہے کہ نقادوں سے بھی بہت بے نیاز رہتے ہیں. میں نے سب سے پہلے ان کی کتاب جو آئی تھی پنجابی میں چار چپ چیزاں, اس پہ تبصرہ لکھا تھا. تو اس میں کوئی شک نہیں, یہ تبصرے اپنے بارے میں جو بھی رائے دی جاتی ہے وہ بڑے شوق سے پڑھتے ہیں, لیکن انہوں نے کبھی اس کو یہ نہیں سمجھا کہ یہ ان کی رہنمائی کے لیے ہے یا ان کی اس سے ان کی کوئی تکمیل جو ہو رہی ہے شاعری کی اس میں کوئی اضافہ ہوگا. نہیں, بالکل نہیں. انہوں نے ہمیشہ یہی سمجھا ہے, جہاں تک میرا خیال ہے, میرا خیال ہے وہ مجھ سے اتفاق کریں گے, کہ نقاد کا جو کردار ہے وہ تخلیق کے بعد آتا ہے. یہ نہیں ہے کہ جو تخلیق کار ہے وہ نقاد کی طرف دیکھتا ہے اور اس کے پیچھے پیچھے جاتا ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. ترجیحات ہی غلط. ایک آدمی جو اس سطح پر پہنچ کے سوچ نہیں سکتا وہ کیسے آپ کو بتا سکتا ہے کہ آپ یوں کیجئے, یوں لکھیے, یوں بتائیے. یہ تو بس مدرسے میں. اچھا, اگر اسی بات کو ہم نیتا کیمفر سے ریلیٹ کریں دوسرے فن سے, نیتا آپ کا جو فیلڈ ہے ایکٹنگ, اس میں بھی تنقید ہوتی ہے جس طرح شاعری پہ ہوتی ہے, ادب پر ہوتی ہے. آپ کے خیال میں ایکٹنگ میں نقاد کا رول, ہم نے دیکھا کہ پچھلے کچھ عرصے میں بہت سے میگزینز رسالے نکلے جنہوں نے لکھنا شروع کیا اس موضوع پہ, کیا انہوں نے کوئی مثبت کردار ادا کیا یا صرف اپنے رنگین صفحے بھر دیے؟ جہاں تک کسی آرٹسٹ کو پبلسٹی دینے کا تعلق ہے اس حد تک وہ پازیٹیو ہیں, لیکن کبھی کبھی جو نقاد ہیں یا کوئی جرنلسٹ ہے, میں ٹوٹیلٹی میں بات کر رہی ہوں, وہ جب پرسنل ہو جاتے ہیں تو وہاں آ کے وہ بہت ہرٹ کرتے ہیں, بہت ہارم کرتے ہیں اس کے پرسٹیج کو, اس کے اس نام کو جو اس نے اتنی محنت سے بنایا ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایک لے مین کی بھی ایک پرسنل لائف ہے, تو ہمیں اس کو انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے. آپ ہمارے کام پر تنقید کریں, آپ ہمیں گائیڈ کریں, ہم اپنی جو خامیاں ہیں انہیں دور کریں گے آپ کے مشوروں کے ساتھ. لیکن اگر آپ پرسنل ہو جائیں گے تو وہ پھر ہمیں اتنا, اور آرٹسٹ بیسیکلی اتنا سینسیٹیو ہوتا ہے کہ وہ اتنا ہرٹ ہو جاتا ہے کہ شاید آگے کام کرنے کا جو ایک ہوتا ہے نا اسپرٹ, وہ ختم ہو جاتا ہے. ہی ریلی گیٹس ہرٹ. اچھا چلیں, پھر ہم آپ کے کام پر ہی بات کرتے ہیں. آپ نے ڈرامہ سیریل کیا پشاور سے تلاش, اور اس میں آپ کا رول جو تھا میڈم کا, ایک ضعیف خاتون, وہ بہت مقبول ہوا. کہاں آبزرو کیا آپ نے وہ, یا وہ امیجنیشن تھی, ٹوٹل آپ کا اپنا تخیل تھا جس طرح منیر صاحب کے شعر میں ہوتا ہے؟ 50% اٹ واز, مطلب 50% وہ امیجنیشن تھا, اور 50% جو پروڈیوسرز تھے
میرے پروڈیوسر تھے شوکت علی، لیکن ہمارے ایک اور پروڈیوسر ہیں مسعود احمد شاہ، وہ بھی ہمیں، ہم کوئی بھی کسی بھی پلے میں ہوں اگر ہم نے کبھی بھی ان سے گائیڈنس مانگی، انہوں نے ہمیشہ ہمیں گائیڈ کیا، تو وہ بھی ہمیں بہت ہی زیادہ گائیڈ کرتے تھے، ہیلپ کرتے تھے. لیکن شوکت علی صاحب ہمیں مختلف کریکٹرز جو ان کے آبزرویشن میں آئے ہوں وہ انہیں نریٹ کرتے تھے، ان کی پرسنالٹی کو ہم لوگ گھنٹوں بیٹھے رہتے تھے ان کریکٹرز پہ ڈسکشنس کرتے تھے، چاہے وہ مووی میں ہو چاہے وہ عام لائف میں ہو. پھر پشاور میں ایک فیملی ہیں گائز، وہ دو بہنیں ہیں، اور وہ ان کا لباس، انہیں کا جو اسٹائل تھا وہ بالکل اس خاتون سے ملتا تھا جو میں نے پورٹری کیا. ہاں تو ڈریس کے معاملے میں میں نے ان سے بہت ہیلپ لی، اور انہوں نے بھی مجھے بہت ہیلپ کیا، اسپیشلی موومنٹس جو تھیں کہ وہ کس طرح موو کرتی ہیں جب وہ ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھتی ہیں، یا وہ جب وہ کسی ینگ پرسن سے بات کریں گی یا کسی اپنے ہم عمر سے بات کریں گی تو کیسے کریں گی، تو وہ انہوں نے اس طرح مجھے گائیڈ کیا. اور 50% جو تھا وہ نیچرلی اکارڈنگ ٹو دا اسکرپٹ وہ امیجنیشن تھا. اچھا ابھی میں محسوس کر رہا تھا کہ آپ کی ایکٹنگ میں بھی ہم نے دیکھا کہ بڑے دھیمے سروں کی آپ کی ایکٹنگ اور گفتگو بھی دھیمے سروں کی. اگر کبھی کوئی پنجابی یا پشتو فلم کرنی پڑے وہ لاؤڈ اور وہ چیخیں اور وہ میں بول لوں گی. آئی کین ٹرائی، مطلب میں نے پشتو بھی کیا ہے، میں نے ہند کو بھی کیا ہے، وہ اسکرپٹ یاد کرنا ہوتا ہے. پھر چیخ لیں گی؟ ہاں میں چیخ لوں گی، وہ ڈنڈا سا چک لوں گی. اچھا یہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے اداکار اداکارائیں ایسی کہ جو چاہتی تھیں کہ گلوکار بن جائیں یا بن جائیں، فردوس جمال صاحب آئے وہ بھی گلوکار بننے آئے، ایکٹر بن گئے. آپ کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ماجرا ہوا غالباً؟ جی ہاں بالکل، مطلب میں وہ ہے نا کہ آل دا وے وہ آپ نے ہر ایک سے پوچھا کہ آپ کا سفر کیسا رہا، مجھ سے نہیں پوچھا. وڈ ہیو ٹولڈ یو میرا ایک ٹائر پنکچر رہا، کیونکہ میں بننا کچھ چاہتی تھی لیکن کچھ بن گئی. آئی آلویز وانٹیڈ ٹو بی اے سنگر، مطلب میں گانا چاہتی تھی موسیقی سے. ابھی بھی یہ ہے کہ میں اب میں اپنی بچی کے ساتھ بہت انجوائے کرتی ہوں. سننے والوں نے روک دیا یا خود ہی؟ نہیں سننے والوں نے نہیں روکا، وہ خود ہی. نہیں اب آپ مجھے ویسی وہ جوش دلا رہے ہیں. تو ایسا تھا کہ جس طرح میں گانا چاہتی تھی میں وہ مجھے نہیں مل رہا تھا، مطلب جس طرح سافٹ میوزک مجھے پسند تھا. پشاور میں بیسیکلی آپ کو پتہ ہے پشتو جو میوزک ہوتا ہے بہت لاؤڈ ہوتا ہے، ہند کو بھی کافی لاؤڈ میوزک ہوتا ہے، تو میں اس طرح وہ میرا انٹرسٹ نہیں ڈیولپ ہو رہا تھا اس سائڈ پہ، تو میں نے شروع میں تو ٹرائی کیا لیکن پھر اس کے بعد چھوڑ دیا. منیر صاحب موسیقی کی بات ہو رہی ہے، منیر شیخ صاحب کا بھی شوق، انیتا کیمفر کا بھی شوق، لیکن ہماری جو موسیقی ہے وہ لفظ کے بنا مکمل نہیں ہوتی. آپ موجود یہاں، اگر ہم گزارش کریں آپ سے اور ہمارے جو خواتین حضرات بیٹھے ہیں ان سے سفارش کروائیں کہ کوئی نظم کوئی غزل عطا ہو. شروع میں میں نے سنائی وہ غزل ہوگی، چلیں نظم سن لیتے ہیں. کچھ باتیں ان کہی رہنے دو. یہ اس پروگرام کے حوالے سے نہیں، منیر صاحب کا تکلیف معاف، کسی بھی حوالے سے ہر جگہ جو اچھی بات ہے ہر جگہ اپلائی ہو سکتی ہے. کچھ باتیں ان کہی، کچھ باتیں ان کہی رہنے دو، کچھ باتیں ان سنی رہنے دو. سب باتیں دل کی کہہ دیں اگر، پھر باقی کیا رہ جائے گا. سب باتیں اس کی سن لیں اگر، پھر باقی کیا رہ جائے گا. ایک اوجھل بے کلی رہنے دو، ایک اوجھل بے کلی رہنے دو، ایک رنگی ان بنی دنیا پر ایک کھڑکی ان کھلی رہنے دو. نیازی صاحب آپ نے ہماری گزارش پہ ہمیں اپنی نظم سنائی، اب ہم آپ کو سنواتے ہیں آپ کی ایک غزل. آواز ہے شگفتہ ضیاء کی، تو تشریف لاتی ہیں خواتین حضرات شگفتہ ضیاء.
बस एक ही मन
گرفتہ ضیاء صاحبہ، آپ پہلے بھی تشریف لائیں ہمارے پروگرام میں، آج بھی آئیں، لیکن اس بار جن شاعر کا کلام آپ گا رہی تھیں وہ بھی موجود تھے، تو کیسا لگتا ہے کہ اگر شاعر بھی موجود ہو اور پھر گایا جائے؟ ڈر زیادہ نہیں لگتا کہ غلطی ہوئی گی تو ایک دم پکڑی جائے گی؟ تھوڑی تھوڑی جھجھک ہوتی ہے۔ اچھا میر صاحب، کوئی غلطی یا کوئی بڑی غلطی تو نہیں تھی؟ اچھا چلیں جی، پاس ہو گیا۔ یہ بتائیے گا کہ آپ نے نعت حمد کے حوالے سے ٹیلی ویژن پہ آپ کو لوگوں نے بہت دیکھا اور آپ کو پھر پاکستان ٹیلی ویژن اوارڈ بھی دیا گیا نعت کے سلسلے میں، پھر آپ آ گئیں اور زیادہ توجہ آپ نے دی گلوکاری موسیقی کی طرف، تو یہ ٹرانزیشن کیوں، کیسے؟ وہ عادل صاحب، مطلب اس کے بعد نہیں آئی میں میوزک میں، بلکہ پہلے میوزک میں آئی تھی، اس کے بعد پھر حمد و نعت وغیرہ، چونکہ دین اور دنیا کو دونوں کو رکھنا چاہیے نا۔ بالکل درست، بیلنس، بیلنس بہت ضروری۔ منیر شیخ صاحب، بیلنس کی بات ہو رہی ہے اور وہ ٹرانزیشن کی، آپ پیشے کے لحاظ سے سرکاری افسر، کیا سرکار کی افسری اور کریٹیوٹی کا کوئی جوڑ ہے، ساتھ ساتھ چل سکتے ہیں؟ دیکھیے، بڑی آپ نے ایسا سوال پوچھا ہے جو مجھے آپ کو کیمرے کی پشت پہ پوچھنا چاہیے تھا۔ بات یہ ہے کہ ایک حساس شہری، بلکہ ہر حساس شہری کا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ جو تبدیلیاں ہوتی ہیں آپ کے سامنے حکومتوں کے اندر، اس سے وہ اثر پذیر ہوتا ہے، تضادات بھی سامنے آتے ہیں۔ لیکن لکھنے والے کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں کہ سرکاری ملازم کے اوپر حد بندیاں اور پابندیاں یقیناً ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے اس کا قد کبھی بڑا نہیں ہو سکتا۔ اور جس طرح منیر نیازی ایک کھلی فضا میں سانس لیتا ہے، شاید میں اس پہ رشک کر سکتا ہوں کہ ان کے مقابلے پہ میں ایک بہت ہی چھوٹی سطح کے اوپر بیٹھا ہوا ہوں۔ یہ میں ایک تخلیقی سطح کی بات کر رہا ہوں۔ تو یہ جو سرکاری ملازم جو ہیں، اس میں بہت سارے اس وقت ادیب ہمارے شاعر جو ہیں اس وقت سرکاری ملازمت میں ہیں، لیکن کسی نہ کسی حوالے سے جب وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی مشکل آ گئی ہے اور اس وقت اظہار میں پابندیاں ہیں اور وہ پوری طرح سے اس کو ادا نہیں کر سکتے، تو پھر وہ استعارے اور علامت کا سہارا لیتے ہیں۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ سرکاری ملازمت، بہرحال ملازمت ہے، سرکاری ہو یا کسی کی ہو، یہ تنخواہ کا جہاں بھی قصہ ہوگا، وہاں یہ سمجھیے کہ آپ تنخواہ کو محفوظ کرنے کے لیے بہت کچھ کرتے رہتے ہیں۔ لیکن ابھی یعنی وہ جو گھٹن سی ایک ہوتی ہے، اس سے مجھے یہ یاد آیا کہ ابھی آپ شہر کا ایک استعارہ دیکھ رہے تھے ان کی، تو اس سے ایک ریلیٹڈ کویشچن میرے ذہن میں اس وقت یہ پیدا ہو رہا تھا کہ میں منیر نیازی سے یہ پوچھوں کہ یہاں اتنی گھٹن رہی، جبریت کا ہم ذکر سنتے ہیں، آمریت کا ذکر سنتے ہیں، لیکن اس سارے گھٹن کے دور میں آپ کو کبھی یہ خیال نہیں آیا کہ آپ جلاوطنی اختیار کر لیتے اور ہیرو بننے کا ایک بڑا اچھا موقع تھا آپ کے پاس، وہ کھو دیا آپ نے؟ نہیں، یہی رہنا اچھا لگتا ہے مجھے۔ میں گیا باہر، وہاں مجھے ایک دو ملکوں میں، خاص طور پر لندن میں دوست موجود بھی تھے، انہوں نے کہا آپ اسائلم ایک لے لیں، جابر حکمران کے خلاف ایک یہاں پر پولیٹیکل اسائلم ایک لے لیجئے۔ میں نے کہا نہیں یار، یہاں ہم رہ نہیں سکتے، ہماری بلانگنگ وہاں پر ہے، ہم کچھ عرصہ تم لوگوں کے درمیان دو تین ماہ گزار دیں گے، اس کے بعد ہمیں اپنا ہی گھر، چاہے غربت ہے کچھ ہے۔ نہیں، لیکن وہ گھٹن یہاں ایک چیلنج کے طور پہ، گھٹن کی ہم پرواہ نہیں کرتے۔ میں ایسے مقام پر چلا جاتا ہوں اپنے ذہن میں کہ جہاں کوئی ایک نافذ قوانین میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، کوئی زمانے میرے درمیان نہیں آتے، ماضی، حال، مستقبل ان سب سے علیحدہ ہو کر، پورے 42 سال کے عرصے میں کبھی بھی آپ کو یہ احساس نہیں ہوا کہ آپ بحثیت ایک لکھنے والے کے مظلوم ہیں اور کسی ایک خاص گروہ سے تعلق رکھتے ہیں؟ جس کا تعلق گروہ نہیں ہے، ایک آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ میرا کوئی گروہ نہیں ہے، جو اچھا لکھنے والا ہے، جو ایک خوبصورت آواز ہے، دو خوبصورت شکل ہے، وہ سارے میرے گروہ کے لوگ ہیں جن پر میرا کلام اثر کرتا ہے، میں ان سے ملتا ہوں تو ایک جیسے توانائی ان سے مجھے حاصل ہوتی ہے، یہ لوگ میرا گروہ ہے، عام آدمی ایک گروہ ہے جو مجھے راستہ چلتے ہوئے
گاڑی کھڑی کر کے مجھے بٹھاتا ہے اور مجھے منزل پر چھوڑاتا ہے. ایک ہم ایک مزدور ہے, وہ میرا ہاتھ پکڑ کر اس کو سمجھ نہیں آتی کہ مجھے کیا کہنا ہے اس نے, لیکن میں اس کی جو گرم جوشی ہے, اس کے دل میں کیا ہے, یہ محسوس کر سکتا ہوں. اور جو شاعروں ادیبوں کے ہمارے گروپ ہیں, ان سے مجھے کچھ لینا دینا نہیں ہے. یہ بلکہ کمزور کرتے ہیں آدمی کو, لمیٹڈ کرتے ہیں, محدود کرتے ہیں اس کی سوچ. شاعری میں کہیں بھی آپ کو یہ نہیں خیال ہوا کہ کسی آدرش سے یا کسی نظریے سے کوئی کمٹمنٹ نہیں, آدرش ضروری ہوتی ہے. دیکھو آدرش تو میں نے پیدا کرنا ہے. ایک جو موجود کے آدرش ہیں ان سے کمٹمنٹ میں کیسے کروں, کہ مجھے تو معلوم کو کے نظریات کو ورسیفائی کرنے کی بجائے مجھے تو ایک نئی چیز کی تلاش کرنی ہے جا کے, جو کہیں نامعلوم میں ہے. جو معلوم فلسفوں کو شعر بند کرتا ہے میں اسے شاعر نہیں کہتا ہوں, میں اسے کافیہ پیما کہتا ہوں, ورسیفائر کہتا ہوں. ایک اچھا ورسیفائر کہہ سکتا ہوں لیکن شاعر نہیں کہتا ہوں. کہ کریٹو آدمی تو کہیں نامعلوم سے, کہ جس کو سن کر, جس کو دیکھ کر, جس کو پڑھ کر لوگوں کے اندر معلوم ہو کہ جیسے کچھ چیز پھوٹی ہے اندر سے, نئی ڈسکوری اندر سے اس کو ہوئی ہے پیدا, اس کے اندر ایک نیا جہان کی ایک جھلک دکھائی دی ہے. اچھا ابھی عادل, میں جب ان کے ساتھ بیٹھا ہوا باتیں کر رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ ان دنوں میں صرف مرشدوں سے ہم کلام ہوتا ہوں اور ان کے بغل بچوں کے ساتھ میرا جو ہے ابلاغ نہیں ہو پاتا. یہ مت بھولیے کہ منیر نیازی نے شاعری ہی میں نہیں, اپنی عام گفتگو میں بھی ایک بالکل نئی زبان تراشی ہے اور ایک ایڈیم نیا دیا. یہ زبان جو ہے یہ بالکل ان کی اپنی ہے, جیسے شاعری میں ان کی کلی طور پہ ایک انفرادیت ہے اس عہد میں, وہی انفرادیت, اسی یہی انفرادیت ان کے, بلکہ یہ تو ملاقات میں بلیو ہی نہیں کرتے. مجھ سے جب ملتے ہیں کہتے ہیں کہ اچھا ہے تم مل گئے ہو, آج ایک ڈائلاگ ہوگا. تو یہ ڈائلاگ میں بڑا بلیو کرتے ہیں مکالمے میں. اب آج کے ڈائلاگ میں میں پوچھ جاتا ہوں, یہ کہہ رہے تھے کہ میرا مرشدوں سے میں ہم کلام صرف ہوتا ہوں ان کے بغل بچوں سے نہیں, یہ مرشد کون ہے جی؟ اصل میں منیر صاحب میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ جو آدمی اصل ہے اس سے بات کرنے میں, مکالمہ کرنے میں آسانی رہتی ہے. جو اس کے مرید اور معتقد لوگ ہوتے ہیں وہ تو اپنے مرشد کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے یعنی آپے سے باہر ہو جاتے ہیں, ٹینس کر دیتے ہیں, خود بھی ٹینس ہو جاتے ہیں اور پوچھنے والے سے بھی کو بھی ٹینس کر دیتے ہیں. مرشد اگر وہ ہے کسی بھی فرقے کا, کسی بھی مکتبہ فکر کا, اس سے بات کرنی مجھے آسان رہتی ہے. مثلاً یہ جو سوشلسٹ اپنے آپ کو کہتے تھے, ان کا ایک مرشد فیض صاحب ہوا کرتے تھے. فیض صاحب سے میری بڑی ایزی ایک گفتگو اور آسان ڈائلاگ. کچھ بہت لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو علم کی مار دیتے ہیں, ان سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کسی کتاب, ایک آدمی نے کتاب کھائی ہوئی ہے, اس کو بدہضمی کا شکار ہے, ٹینس ہو جاتا ہے آدمی, اس کے علم کا روب وہ اتنا ڈالتا ہے کہ جی چاہتا ہے کہ یار اس سے ہاتھ ملائیں اور اٹھ کے چلے جائیں. ایک آدمی بہت پڑھا لکھا ہے لیکن آپ کے درمیان بیٹھتا ہے تو آپ پر کچھ اس کا روب نہیں معلوم ہوتا ہے کہ اپنا ہی جیسا آدمی ہے. کوئی سوال ہے دل میں تو اس سے پوچھیں, کوئی اور بات دل میں ہے تو جس جو ہمیں تھوڑا سا اندر کے جو الجھی ہوئی باتیں ہیں اس سے تھوڑا سا اس کو مدد سے لیں کہ فلاں چیز یہ ایسے میں سوچتا ہوں یہ کیسی ہے, یا اس میں آپ میری کو رہنمائی کر سکیں. وہ اس طرح آپ کی رہنمائی کرے گا کہ وہ آپ کو محسوس نہیں ہونے دے گا کہ اس نے کوئی آپ پر احسان کیا ہے یا اس نے آپ پر کوئی بوجھ لاد دیا ہے, مشکور کر دیا ہے, احسان کا ایک وہ پشتارا آپ کی کمر پر لا دیا. تو میرا یہ مطلب تھا کہ جو اوریجنل آدمی ہے اس سے بات کرنے میں آسانی رہتی ہے. جو آگے وہ کیا آپ نے نام لیا تھا, بغل بچے, وہ مشکل ہو جاتا ہے, مرید ہیں جو وہ بڑے خطرناک لوگ. میر صاحب یہ آخری, اب وقت بھی ہمارے پاس کچھ کم ہے, آخری سوال پوچھتے ہوئے مجھے کچھ ڈل یہ لگ رہا ہے کہ آپ اپنا وہ مصرع نہ پڑھ دیں کہ سوال سارے غلط تھے جواب کیا دیتا. لیکن میں پوچھنا یہ چاہتا تھا کہ منیر شیخ صاحب نے بھی ذکر کیا کہ کمٹمنٹ کی, کریٹیوٹی کی ایک قیمت ہے,
اور بڑی بڑی بھاری قیمت. وہ قیمت آپ نے بھی ادا کی. کیا کوئی ندامت اب جب سوچتے ہیں کہ بھائی نہ ہی کرتا میں بھی دوسروں کی طرح ہو جاتا؟ نہیں ایسا نہیں, ایسا نہیں. جو آدمی کمیٹڈ ہے, بیچ بیچ میں آتے ہیں ملال, اس سفر میں بیچ بیچ میں تھوڑا سا آدمی ملول ہوتا ہے, لیکن وہ معمولی باتیں, اس سے پھر آؤٹ گرو کرتا ہے اور آگے چلتا ہے. نہیں لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے کوئی سیاسی شعور آپ کی شاعری میں نہیں ہے یا وہ سیاست کی کوئی وہ نہیں ملتی. سیاسی شعور کیا ہوتا ہے؟ وہ کچھ نہیں ہوتا, لیکن وہ یہ ہوتا ہے کہ ایک گواہی ہوتی ہے اپنے عہد کی, تو وہ گواہی آپ کی تو شاعری میں ملتی ہے, جگہ جگہ ملتی ہے. اس کے لیے غلط گواہی دے دیں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی یہ جو غزل ہے, ایک غزل میں ٹیپ کا اصل میں ختم ہونے کا, اس کے بعد بات کرتے ہیں. منیر صاحب آپ نے جو بات کی اسی حوالے سے آپ کا ہی شعر ذہن میں آتا ہے کہ کچھ انج ویراواں اوکھیاں سن, کچھ انج ویراواں اوکھیاں سن, کچھ گل چ غم دا توک وی سی, کچھ شہر دے لوگ وی ظالم سن, کچھ سانو مرن دا شوق وی سی. اسی خیال کے ساتھ اسی سوچ کے ساتھ اپنے مہمان خصوصی کا, ان کے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا. خدا حافظ.